السلام علیکم خواتین و حضرات. وعلیکم السلام. جناب اور یہ مقبول جان صاحب آپ کی اجازت سے سلمان بھائی. مجھے یاد ہے 2005 میں شاید ہانگ کانگ میں وہاں کی کولون جامعہ مسجد میں سلمان گیلانی صاحب کے سامنے مجھے نعت پڑھنے کا ایک شرف حاصل ہوا تھا اور آج پھر دوسرا موقع ہے. اللہ خوش رکھے آپ کو. آنکھ کھولوں تو میرے سامنے روضہ قسمت میں وہ لمحہ آ جائے آنکھ کھولوں خلد تمثیل ہے اور شہر مدینہ خلد تمثیل ہے اور شہر مدینہ ہے مثال خلد جو دیکھنا چاہے وہ مدینہ خلد تمثیل ہے اور شہر مدینہ ہے مثال خلد جو دیکھنا چاہے وہ مدینہ جائے آنکھ کھولوں اور آپ کا نام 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 آپ کا نام گرامی ہے میری آنکھ کا نور سوچتا ہوں تجھے پلکوں سے پکارا جائے سوچتا ہوں تجھے پلکوں سے پکارا اور ایک دعائیہ شعر ہے ڈاکٹر صاحب آپ کی توجہ چاہوں گا. نعت پڑھتا ہوں دعا مانگ رہا ہوتا ہوں نعت پڑھتا مجھے اور سلیقہ جائے نعت
लिखने का मुझे और सलीका जाए आँख खोलूं और गिलानी साहब नात यूं हम Cool.